السلام علیکم ایک سینئر یوزر پرپال یعنی ایڈسنس کا سلمان ایاز صاحب پروفیسر قاری عبدالرشید صاحب سے مزاربت کے بارے میں پوچھ رہا ہے کہ مزاربت کیا ہے تو جواب ملاحظہ فرمائیے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم سلمان ایاز صاحب آپ کا سوال مزاربت کے اصول اور اس میں جو بعض نکات آپ نے پوچھے ہیں تو میں کوشش کرتا ہوں کہ میں خلاصہ کے طور پر آپ کو ان کے جوابات دے دوں مزاربت اسلامی طریق تجارت میں وہ طریقہ کار ہے کہ جس میں ایک شخص جس کے پاس سرمایہ موجود ہے مگر اس کے پاس وقت نہ ہونے کی وجہ سے یا اس کے پاس تجربہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنا سرمایہ کسی معتمد قابل اعتماد نیک ایک مخلص مسلمان بائی کو دیتا ہے تاکہ وہ اس پر کام کرے اور وہ کام جو ہے وہ جائز اور حلال ہو تو درمیان میں جتنا بھی منافع ہوگا تو سرمایہ دار جس کو رب المال کہا جاتا ہے اور یہ محنت کنندہ جو محنت کش ہے یہ رب مزارب کہلایا جائے گا تو وہ منافع ان میں ایک مخصوص متعین جو پہلے سے شدہ ہوگا ایک فیصدی کے مطابق تقسیم ہوگا اب رب المال اور مزارب ان کے درمیان پہلی شرط یہ ہے کہ اعتماد دونوں کا ایک دوسرے پر بحال ہو کیونکہ اگر اعتماد نہ ہوگا تو آگے کام نہیں چل سکے گا البتہ آپ نے یہ پوچھا ہے کہ رب المال اگر مظارب کو کہے کہ ان ان کاموں میں آپ میرا سرمایہ صرف نہ کرے تو بالکل اگر رب المال کی طرف سے یہ حکم ہو کہ میرا سرمایہ آپ ان کاموں میں صرف نہیں کر سکتے تو مظارب کو بالکل اس بات کی اجازت نہیں کہ وہ ممنوعہ کاروباروں میں ان کا پیسہ لگائے البتہ اگر وہ عام اجازت دے کہ آپ اس پہ جائز کام کریں پھر جائز کام کی کئی صورتیں ہو سکتی ہے کسی بھی کام میں اگر وہ سرمایہ لگائے تو بالکل اس کی آمدنی جو ہے وہ بالکل جائز ہے اس میں ایک سوال جو یہ پوچھا گیا ہے کہ رب المال جب بھی مال کا مطالبہ کرے تو مزارب پابند ہوگا کہ وہ مال تو میں آپ کو ایک بات بتا دوں زمانہ جتنا بھی گزرتا جاتا ہے تو اس کے احوال بھی بدلتے جاتے ہیں عباس کاروبار ایسے ہے کہ ان میں آپ اگر سرمایہ لگائے بھی تو کسی بھی وقت اگر آپ اپنا سرمایہ نکالنا چاہے تو آپ نکال سکتے ہیں مگر اس زمانے میں کئی چیزیں ایسی ہیں کہ اس میں اگر آپ سرمایہ لگائے اور آپ دوبارہ اصل سرمایہ کا مطالبہ کرے تو بر وقت آپ کو وہ نہیں مل سکتا مثال کے طور پر اگر آپ نے کسی کو پیسے دیے اور وہ بطور مصارب آپ کے لیے کام کرنا چاہ رہا ہے اور آپ لوگوں نے پہلے سے ایک مقرر شدہ میاد نہیں رکھا اور آپ نے یہ اصول کہ میں جب چاہوں تو آپ تو وہ جا کر چائنہ سے یا کسی اور ملک سے کپڑا یا الیکٹرانک سامان خریدنے کے لیے اپنے پیسے بیچتا ہے تو یہ پیسے ناممکن ہے کہ اتنی ہی مقدار میں واپس مل جائے شاید واپس ملے بھی نہیں اور ہو سکتا ہے اگر مل بھی جائے تو اس میں وقت لگے گا اور وہ کھم ملیں گے کیونکہ باہر ممالک کے ساتھ جتنا بھی کاروبار ہوتا ہے وہ ڈالرز میں ہوتا ہے تو چونکہ آپ اس کو ایکسچینج کریں گے وہاں پہ بھی آپ سے کٹوتی ہوگی اور جب یہاں سے آپ اس کو وہاں پہ ارسال کرو گے تو تب بھی کٹوتی ہوگی تو یہ شرط فی زمانہ اس میں کافی مشکلات ہے اس پہ کئی مفتیان کرام باقاعدہ طور پر بیٹے ہیں اور انہوں نے باقاعدہ اس بات کی اجازت دی ہے کہ مزارب اور بلمال پہلے سے ایک ایک مقرر مقرر شدہ میاد مقرر کرے ایک ہوتا ہے حادثاتی طور پر انتہائی استرار اور مجبوری کی وجہ سے اگر ایسا ہو جائے تو مزارب اس کے لیے بندوبست کرے گا مگر یہ ہے کہ مزارب پر یہ پابندی لگانا کہ میں جب آپ سے چاہوں تو یہ شرط اس زمانے کی روح سے صحیح قرار نہیں ہوگا دوسری بات کہ منافع منافع کیسے تقسیم ہوگا تو وہ متعین فیصدی ہوگی رب المال اور مزارب درمیان میں جس پہ وہ دونوں راضی ہو جائے باقی یہ سوال کہ وہ کب منافع لے تو دیکھیں یہ تو مزارب اور رب المال اور ان کے درمیان جو کام کی نوعیت ہے جو کام ہے اس کام کی نوعیت کے مطابق چاہے وہ ہفتہ وار لے لے چاہے وہ دس دن بعد لے لے پندرہ دن بعد تقسیم کرے مہینے بعد تقسیم کرے یہ ان کی آپس کی رضامندی سے توے ہوگا کی کی ان کی جو رضامندی ہے وہ رضامندی جو ہے وہ قابل ترجیح رہے گی نقصان کی صورت میں مزاربت میں یہ ہوتا ہے کہ مزارب کی محنت چلی جاتی ہے مطلب ہے اس کو محنت کا سمرہ نہیں ملا اور سرمایہ دار جو رب المال ہے اس کے مال نے فائدہ نہیں دیا صرف یہ ہوگا ہاں البتہ اگر نقصان ہو جائے ایک منافع کا نہ ہونا ہے وہ پہلی صورت ہے اور ایک ہے نقصان نقصان کی صورت یہ ہو سکتی ہے کہ کوئی خام مال لے آیا اور اس خام مال میں جو ہے اس کی ریٹ کم پڑ گئی یا خدا خواستہ کوئی ایسی آفت آ گئی کہ جس سے وہ ہلاک ہو گئی تو اس صورت میں پھر انہوں نے اگر پہلے سے کوئی منافع کیا ہے تو تو نقصان کی صورت میں اس نقصان کا ازالہ اس منافع سے کیا جائے گا جو منافع پہلے انہوں نے کیا تھا اس سے اس کا ازالہ اگر اس سے ازالہ نہ ہو سکے اور نقصان پورا نہ ہو سکے تو پھر سرمایہ دار رب المال کے اصل سرمایے سے یہ نقصان پورا کیا جائے گا یہ رہی بات یہ جو آپ نے کہ کیا رب المال اگر اس کو یہ اجازت دے کہ آپ ان پیسوں کو آگے بھی مزاربت پر دے سکتے تو بالکل جائز ہے اگر اس نے اجازت دی ہے تو بالکل جائز ہے وہ کر سکتا ہے اور باقی جو حلال کام تو حلال کام کی کئی نوعیت ہے البتہ علماء کرام سے ان کاموں کے بارے میں اگر پوچھا جائے اور علماء کرام اس پہ مستند رائے دے دے تو یہ بہتر صورت ہوگی